میدان ہے میلاد کا فیضان ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضرت برہ بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کسی بالوں والے کو کہ اس کے بال کندھوں تک لٹکتے ہوں سرخ لباس پہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ خوبصورت نہ دیکھا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میلاد کا